اے آقا علیہ الصلات والتسلیم کے پیار دیوانوں، یقیناً یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پناہ کرم اور احسان ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کے منکروں کے گھر پیدا نہیں کیا، بلکہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد پاک منانے والوں کے گھر میں پیدا فرمایا ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلات والتسلیم کے پیار دیوانوں، دنیا میں جتنے بھی مسلمان کہلانے والے فرقے ہیں یا دنیا میں جتنی بھی مسلمان کہلانے والی جماعتیں ہیں، میں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اس میں تنہا اہل سنت والجماعت وہ جماعت ہے کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد منانے کے لیے پسند فرما لیا ہے۔ یقین جانے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد ہم اپنی مرضی سے نہیں مناتے ہیں، بلکہ اللہ نے ہم کو میلاد منانے کی توفیق عطا فرمایا ہے، اور ان خوش نصیبوں میں اللہ نے ہمیں اور آپ کو شامل کر دیا، یہ اللہ کا کرم اور احسان ہے۔